अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। यहाँ पर जी सब मुझसे पूछ रहे हैं वजीफ़े के मुतल्लिक। सबसे पहले तो मतलब बहुत से कमेंट आए हैं, सब्सक्राइबर पूछ रहे हैं कि मेरा इंस्टाग्राम जो है उसकी आईडी क्या है और टिकटॉक की आईडी क्या है। अच्छा, इंस्टाग्राम की भी आईडी का नाम हिजाब विद मी है और टिकटॉक की आईडी का नाम भी हिजाब विद मी है। आप वहाँ पर भी मुझे फॉलो कर सकते हैं और सपोर्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर जी सबसे पहले तो एक जैसा कि आज टॉपिक है कि वजीफ़ा बेस्ट कौन सा है, और बहुत ज़्यादा ये भी कमेंट आ रहे होते हैं आप ही कोई वजीफ़ा बताइए जो आप करती हैं या इस तरह से, तो बेस्ट वजीफ़ा हमें बता दीजिए। यहाँ सबसे पहले मैं आपको एक बात बता दूँ कि हम वजीफ़ों की तरफ जो होता है ना बहुत जा रहे होते हैं। ये वजीफ़े का मतलब क्या होता है कि हम जो है ना वो अल्लाह ताला की रहमत को अपनी तरफ मुतवज्जो करना चाहते हैं। हम कोई भी जब वजीफ़ा बता रहे होते हैं या करना चाहते हैं तो वो अल्लाह ताला की रहमत को जो है ना वो मुतवज्जो करना चाहते हैं। हम अल्लाह ताला की रहमत को आवाज़ दे रहे होते हैं कि या अल्लाह अपनी रहमत जो है ना हमारी तरफ भी कर दीजिए। तो लेकिन हम देखिए अल्लाह ताला की रहमत को हम मुतवज्जो किस तरह से कर सकते हैं। हम अल्लाह ताला को नाउज़ बिल्ला मजबूर नहीं कर सकते, ठीक है। मैंने वजीफ़े में एक चीज़ देखी है कि जो लोग वजीफ़ा कर रहे होते हैं बाज़ का क्या होता है उनका काम नहीं होता तो वो थोड़े मायूस हो जाते हैं, फिर वो और वजीफ़ा ट्राई करते हैं, फिर वो उसमें काम नहीं होता, फिर वो और मायूस हो जाते हैं। वजीफ़े जो है ना वो मैं नहीं करती, मैंने कभी भी वजीफ़ा नहीं किया, आज तक नहीं किया। आप सब मुझसे पूछ रहे होते हैं आप अपना कोई वजीफ़ा बताएं या इस तरह से। मैं दुरूद पाक पढ़ती हूँ, मैंने पहले भी आपको बताया है, मैं दुरूद पाक पढ़ती, दुरूद कुर्बे ख़ास पढ़ती हूँ और एक रिस्क के लिए दुआ करती हूँ जो माशाल्लाह से जिसने भी की है और जिसने भी वो पढ़ी है कामयाबी के लिए, रिस्क के लिए, वो आप सब भी पढ़ सकते हैं। मैंने अपनी बारहा वीडियो में मतलब वो बताया हुआ है उसके बारे में, बहुत सी वीडियो में उसके बारे में बताया भी हुआ है उस दुआ के बारे में कि जो मैं करती हूँ जिसने की है उससे माशाल्लाह से कामयाबी भी हुई है। वही सूरत अलम नशरा वाली, तो आप मेरी वीडियोस में देख सकते हैं। एक मैं वो दुआ पढ़ती हूँ डेली या जिस टाइम मुझे मिले, मैं वो सूरत अलम नशरा वाला पढ़ती हूँ दुआ, और दूसरा जो है ना ये मैं दुरूद पाक पढ़ती हूँ। तो मेरा मतलब इसके अलावा इस तरह से अगर आप कहें कि कोई वजीफ़ा है 40 दिन का 21 दिन का, इस तरह से कभी मैंने वजीफ़े नहीं किए। वजीफ़ा जैसे कि मैंने बताया ना अल्लाह की रहमत को मुतवज्जो करना था। जब इंसान बहुत से लोग होते हैं, कोई शादी के लिए वजीफ़ा कर रहा होता है, कोई औलाद के लिए वजीफ़ा कर रहा होता है। औलाद के लिए मैंने आपको बताया कुरान पाक में अल्लाह ताला ने ख़ुद फरमाया कि इस्तिग़फ़ार करो तो जो है ना आपको औलाद भी मिलेगी, माल और दौलत भी मिलेगा, और जितना आप इस्तिग़फ़ार करते रहेंगे पढ़ते रहेंगे आपके पास दौलत भी आएगी, औलाद में भी इजाफ़ा होगा। तो आप इस्तिग़फ़ार जितना हो सके वो पढ़ें। दूसरा ये कि जिस बंदे को आप कोशिश करें, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला से आफ़ियत मांगें, और जिस बंदे को आफ़ियत नसीब होगी ना तो अल्लाह ताला उसको सुकून की दौलत भी नसीब कर देता है। यकीन जाने आप अपनी रूहानी तरबियत करें, आप अपने बजाय वजीफ़ों के पीछे भागने के तो आप अपनी रूहानी तरबियत करें। जब आप अपनी रूहानी तरबियत करेंगे ना तो आपको थोड़ा भी मिलेगा, आप खुश हो जाएंगे। आप कभी आपकी ज़ुबान से शिकवे शिकायतें दूर हो जाएंगी, आप अल्लाह की रज़ा में राज़ी हो जाएंगे अगर आपने अपनी जो है ना अल्लाह ताला से आफ़ियत मांग ली। अपने आप को बजाय इसके कि रंग बिरंगी वजीफ़े करने के, आप अल्लाह ताला से जो है ना उसकी रज़ा मांगें, अपनी रूहानी तरबियत करें। तो जब आपकी रूहानी तरबियत होगी आपको अल्लाह ताला आफ़ियत नसीब कर देंगे। तो आपको अगर कोई तकलीफ़ भी देगा आप परेशान नहीं होंगे, आपको कोई बुरा भला भी कहेगा आप परेशान नहीं होंगे, कोई बड़े से बड़ा मसला भी होगा तो आप परेशान नहीं होंगे। तो सबसे बड़ा मसला आजकल के दौर में है वो ये है कि रूहानी तरबियत इंसान अपनी उस तरफ फोकस ही नहीं करता और चीज़ों की तरफ जो है ना वो भागना शुरू करता है। अपनी नमाज़ें पक्की, यकीन जाने अगर आप अल्लाह ताला को राज़ी करने में कामयाब होगे, अल्लाह ताला से आपने दोस्ती कर ली है ना, अल्लाह ताला की रज़ा में राज़ी रहना शुरू हो गए, तो आप जो है ना एक कामयाब इंसान हो जाएंगे। फिर आपको किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि आपने तवक्कल जो कर लिया अल्लाह ताला पे। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो शख्स अल्लाह ताला पर भरोसा करता है उसी का होकर रहता है तो अल्लाह पाक उसके हर काम की कफ़ालत करता है, उसे वहाँ से रिस्क अता करता है जहाँ उसका गुमान। तो यहाँ मैं आप सबसे एक ही बात कहूँगी कि अपनी रूहानी तरबियत करें,
اپنی نمازوں کی فکر کریں، بجائے آپ کبھی کسی سے دیکھیں آج کل یوٹیوب کے اوپر بکس دیکھ دیکھ کر ہر کوئی وظیفہ بتا رہا ہے، ہر کوئی عالم دین بنا ہوا ہے۔ میں پہلے بھی کہہ چکی ہوں، وظائف الٹے پڑ جاتے ہیں، بعض اوقات کچھ وظیفے ایسے ہوتے ہیں جو سوٹ نہیں کرتے اور لوگ اس طرح سے نہیں کر پاتے جیسے کہ کرنا چاہیے۔ پھر دوسرا یہ کہ وظیفے جب آپ کرتے ہیں، جیسے میں نے شروع میں بتایا کہ ہم وظیفہ اس لیے کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کو متوجہ کریں، اللہ تعالیٰ کی رحمت کو آواز دیتے ہیں۔ اور یہاں میں یہ ایک بات بتاؤں کہ ہم اللہ تعالیٰ کو نعوذ باللہ مجبور نہیں کر سکتے کسی بھی کام کے لیے، اسی لیے میں ہر مسئلے کا حل ایک ہی چیز میں ڈھونڈتی ہوں، وہ ہے درود پاک اور استغفار کریں آپ۔ درود پاک ایک ایسی ہے نا، اگر یقین جانے درود پاک کی جو برکتیں ہیں نا، جو میں نے کہا رحمتیں اترتی ہیں، اور جو یہ ایسی ایک عبادت ہے جو قبول ہی قبول ہے، جس کا مطلب آپ یہ سوچ بھی نہیں سکتے کہ یہ قبول ہو ہی نہیں سکتی۔ بہت سی میری بہنیں میسج کر رہی ہوتی ہیں کہ آپ بھی کیا بغیر وضو کے پڑھ سکتے ہیں، ادب جتنا کر سکتے ہیں کیجئے، اگر وضو کے ساتھ باوضو رہ کر پڑھ سکتے ہیں، جس ٹائم اگر وضو نہیں ہے تب بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، میں یہ نہیں کہتی کہ نہیں پڑھ سکتی، باوضو رہ کر پڑھیں گے، دیکھیں آپ کی تربیت خود بخود ہوتی جائے گی۔ جب آپ درود پاک پڑھتے جائیں گے نا، پھر خود بخود آپ کی تربیت جو ہے نا وہ ہوتی جائے گی، اللہ پاک آپ کے لیے خود بخود راستے آسان کرتے جائیں گے جب آپ درود پاک پڑھتے جائیں گے۔ میں اسی لیے کہتی ہوں 1 کروڑ مرتبہ اپنی ہر ویڈیو میں بتاتی ہوں، تاکہ جو نیو سبسکرائبر ہیں وہ بھی یہ نیت کر لیں کہ اپنی زندگی میں آپ 1 کروڑ مرتبہ درود پاک پڑھنے کی نیت کر لیجئے اور سٹارٹ کر دیجئے۔ ضروری نہیں کہ آپ جو ہے نا کہ ڈیلی کا بہت زیادہ پڑھنا، جس طرح آپ کو ٹائم ملے جیسے پڑھے، جب زندگی میں آپ کا مکمل ہوگا، نیت تو آپ نے کر لی نا، زندگی رہے نہ رہے آپ کی نیت تو ہے نا، آپ کو ثواب ملے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو آپ اپنی 1 کروڑ مرتبہ درود پاک پڑھنے کی نیت کر لیجئے اور سٹارٹ کر دیجئے۔ اگر آپ ڈیلی کا 20,000 پڑھتے ہیں تو 1.5 سال میں آپ کا 1 کروڑ مکمل ہو جاتا ہے، اسی حساب سے آپ کم زیادہ کر سکتے ہیں۔ تو درود قرب خاص پڑھ لیں، درود خضری پڑھ لیں، درود ابراہیمی پڑھ لیں، جو بھی درود پاک آپ کو آسان لگتا ہے، جو بھی آپ پڑھتے ہیں درود پاک آپ پڑھ لیجئے۔ درود پاک جو ہے نا وہ نور علی نور ہے، وہ نور ہی نور ہے، اس میں کوئی یہ نہیں کہ یہ درود پاک پڑھنے سے اس طرح سے ہوگا، یہ جو درود پاک پڑھیں گے وہ آپ کا زبان سے نکلتے ہی وہ ادا ہو جائے گا، وہ قبول ہو جائے گا۔ جیسے ہی آپ ادا کریں گے وہ قبول ہو جائے گا، اس میں کوئی شک نہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، اور آپ ضرور پڑھیں اس کو، اور جتنا ہو سکے اپنی بہنوں کے ساتھ شیئر بھی کریں۔ اچھا، ایک میری سسٹر نے پوچھا تھا کہ آپ اپنے درود پاک گروپ میں مجھے شامل کر لیجیے۔ اچھا، جو درود پاک گروپ میں نے آپ کو ایک بتایا تھا نا، ہماری جاننے والی تھی جنہوں نے خودکشی کی تھی، وہ درود پاک کی وجہ سے وہ بخشی گئی تھیں، مطلب اس کی ڈائریکٹ موت نہیں ہوئی تھی، اللہ تعالیٰ نے ان کو موقع دیا، زندگی دی، انہوں نے جو ہے نا توبہ کی، اور وہ درود پاک، وہ جو واقعہ تھا پوری ایک ویڈیو ہے اس کے اوپر، تو وہ میں نے بتایا تھا کہ اس ویڈیو میں کہ جس طرح سے میرا ایک گروپ تھا جس میں جو ہے نا ان کا ایڈ کرتی تھی، وہ گروپ جو ہے نا کیونکہ کافی پرانی بات ہے تو وہ فی الحال تو وہ گروپ نہیں ہے، میں سے نہیں کنٹینیو رکھ سکی، تو وہ موبائل کا کچھ ایشو بن گیا تھا، تو دوبارہ سے اگر گروپ کوئی بنایا، مجھے کافی سسٹر سبسکرائبر کہہ رہی ہیں آپ کوئی گروپ بنائیں اس طرح سے درود پاک کا، تو اب دیکھوں گی انشاءاللہ تعالیٰ فیس بک پہ یا یوٹیوب پہ یا جس طرح سے کوئی ہوا گروپ بنان اس طرح کا، تو پھر انشاءاللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ پھر میں سب کو دعوت دوں گی، سب کو بتاؤں گی، تو آپ بھی جوائن کر لیجئے گا۔ اور انسٹاگرام کی بھی حجاب ود می کے نام سے آئی ڈی ہے میری، مجھے اسے جوائن کر لیجئے گا، فالو کر لیجئے گا، اور جو ہے نا ٹک ٹاک پہ بھی حجاب ود می کے نام سے جو ہے نا میری آئی ڈی ہے، اسے بھی آپ جو ہے نا فالو کر لیجئے گا۔ تو آپ سب کی سپورٹ کا بہت بہت شکریہ۔ میں بارہا دفعہ پہلے بھی کہہ چکی ہوں، اللہ تعالیٰ سے اپنے کنیکشن جو ہے نا اس کو مضبوط کیجئے۔ اللہ تعالیٰ کے ساتھ اگر آپ کا کنیکشن مضبوط ہو جائے گا تو آپ کو کسی کی ضرورت نہیں پڑے گی، آپ کا ہر معاملہ دیکھیں، اللہ ہر کام میں جو کام ہو رہا ہے آپ کی زندگی کے اندر، اس میں آپ کے لیے کوئی نہ کوئی بہتری ہے، بظاہر آپ کو نہیں لگتا، بظاہر جو ہوتا ہے نا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ پتہ نہیں میرے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، پتہ نہیں میرے ساتھ نعوذ باللہ کیا ہو رہا ہے کہ میرا رشتہ ابھی تک نہیں ہو رہا، میرے معاملات درست نہیں ہو رہے، پتہ نہیں کیا۔ بعض اوقات ہماری اپنی غلطیاں ہوتی ہیں جو ہمیں سمجھ نہیں آتی۔ میں نے اپنی زندگی میں ایک چیز دیکھی ہے، اللہ تعالیٰ کبھی بھی کسی کے ساتھ ناحق نہیں کرتے، یقین جانیں، یہ میری زندگی کا تجربہ ہے، یہ میں نے اپنی زندگی میں ایک چیز دیکھی ہے
کہ اللہ تعالیٰ کبھی بھی کسی انسان کے ساتھ ناحق نہیں کرتے. اگر ہم اس بندے کا بیک گراؤنڈ اٹھائیں یا اس بندے کی بیک سائڈ پہ کوئی دیکھیں تو اس انسان ہی کی غلطیاں ہوتی ہیں جس کی وجہ سے اس کے اوپر یہ پریشانیاں آ رہی ہوتی ہیں، مصیبتیں. تو اللہ تعالیٰ سے استغفار کریں. جب ایسا کوئی معاملہ ہو، آپ کا کوئی معاملہ حل نہیں ہو رہا، کوئی بھی مسئلہ حل نہیں ہو رہا، تو اللہ تعالیٰ سے استغفار کریں. بعض اوقات ہم سے ایسی غلطیاں ہو جاتی ہیں جس کا ہم ازالہ ساری زندگی نہیں کر سکتے اور ہم سمجھتے ہیں پتہ نہیں کیا ہوا ہے یا کیا معاملہ ہے. تو اس کا ایک ہی حل ہے، اللہ تعالیٰ سے استغفار کریں. جب آپ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں گے، استغفار کریں گے، تو آپ کے معاملات خود بخود حل ہو جائیں گے اور اللہ تعالیٰ آپ کو رزق بھی عطا کرے گا، دولت بھی عطا کرے گا، ہر چیز اللہ تعالیٰ آپ کو دیں گے. بس اللہ تعالیٰ کی رضا میں راضی رہیں. اللہ تعالیٰ کے ہر کام میں کوئی نہ کوئی بہتری اور مصلحت ہوتی ہے، اور اللہ تعالیٰ جو ہے نا، بس اللہ تعالیٰ کی جب ہم رضا میں راضی رہیں گے تو اللہ تعالیٰ بھی ہمارے لیے آسانیاں کریں گے. اور جب ہم اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کر لیں گے تو اللہ تعالیٰ جو ہے نا ہماری کفالت بھی کریں گے، ہمیں رزق بھی عطا کریں گے، ایسی جگہ سے کریں گے کہ ہمیں ہمارا گمان بھی نہیں ہوگا. تو جی یہ تھی میری آج کی ویڈیو. مجھے امید ہے آپ کو اچھی لگی ہوگی. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. چینل پہ نہیں ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیجیے. اللہ حافظ.